الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. سبحان الله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الله سبحان الله العظيم. فقال الله تبارك وتعالى في كلامه: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد وسلم عليه. انتهي معزز ومكرم ومحترم حاضرين وسامعين الكرام، آج ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزہ معراج کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں. ماشاءاللہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ اتنا عظیم الشان ہے، بے شک بے شک، کہ خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کنز المال کے اندر یہ حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے کہا کہ اگر میں نوح علیہ السلام جتنی عمر پاؤں اللہ اللہ تو میں اپنے معراج کو بیان نہیں کر سکتا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. واجب یہ حدیث ہے کنز المال میں. تو اس کو کہاں تک بیان کیا جائے، کون بیان کر سکتا ہے، کیسے بیان کر سکتا ہے، اللہ اللہ، اتنے مختصر سے وقت. بے شک بے شک. بہرحال اس کی کچھ باتیں کہی جا سکتی ہیں. ماشاءاللہ، میں نے ایک بزرگ عالم دین کے خطاب کو سنا، انہوں نے بڑی خوبصورت بات کہی. ماشاءاللہ، انہوں نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا ایمان ہے کہ نور بھی ہے بشر بھی ہے. سبحان اللہ. یہ تو آپ جانتے ہیں، بے شک، کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نور بھی ہیں، نور بھی ہیں اور بشر بھی، اور حضور بشر بھی ہیں. ماشاءاللہ. وہ کہنے لگے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب زمین پر تشریف فرما تھے تو وہ آپ کے نور کے معجزے ظاہر ہو رہے تھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. واجب زمین پر تشریف فرما تھے تو آپ کی نورانیت کے معجزے ظاہر ہو رہے ظاہر ہو رہے تھے، بشریت کا کوئی معجزہ ظاہر نہیں ہو رہا تھا. اللہ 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 اللہ. یعنی نور ہو کر کھائے، یہ بھی معجزہ ہے. بے شک. سبحان اللہ. ہے نور اور کھاتا ہے، واہ واہ، ہے نور اور پیتا ہے، بے شک بے شک، ہے نور اور شادی کرتا ہے، واہ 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 جی واہ. حضور کا کھانا، سرکار کا پینا، سرکار کا چلنا پھرنا، سرکار کا شادی کرنا، اولاد کا ہونا، اللہ اللہ، یہ سب کچھ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت کے معجزے ہیں. سبحان اللہ. یہ کہ سرکار کی زندگی معجزہ ہی معجزہ ہے. بے شک. سبحان اللہ. اللہ اکبر یا رسول اللہ. ماشاءاللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نور ہو کر کھا رہے ہیں، نور ہو کر پی رہے ہیں، آپ نور ہو کر شادیاں بھی فرما رہے ہیں. ماشاءاللہ. جی آپ کو زخم لگتا ہے، خون نکلتا ہے، اللہ اللہ، جی دندان مبارک زخمی ہوتے ہیں، خون زخمی ہوتا ہے، خون جاری ہوتا ہے، واہ واہ، ہے نور مگر یہ ساری کیفیتیں ظاہر ہو رہی ہیں، یہ معجزے ہی معجزے ہیں. معجزے ہی معجزے ہیں. سبحان اللہ. واجب. تو نورانیت کے معجزے تو ظاہر ہو ہی رہے تھے، اللہ نے چاہا کہ سرکار کی بشریت کا معجزہ ظاہر کیا جائے. سبحان اللہ. واجب. اللہ نے سرکار کو اتنا بلند پہنچایا، حضور کی بشریت وہاں گئی کہ نور والا عاجز آ کر تھک ہار کر کھڑا ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ نے دکھایا، دیکھو میرے نبی کی بشریت کا معجزہ، کہ بشریت کا ہے بشر مگر وہاں جاتا ہے جہاں نوری بھی آ جاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت اچھا. اور ماشاءاللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب سدرۃ المنتہا سے آگے جا رہے تو آپ سنتے ہی رہتے ہیں
کہ جناب جبریل امین سے کہا کہ تو میرے ساتھ چل اللہ اللہ جی میرے ساتھ تو چلا تھا یہاں تک تو اب آگے کیوں نہیں جاتا کیوں نہیں جاتا واہ جی واہ تو انہوں نے کیا جواب دیا لو دنو تو انملتن لحترت اگر میں ایک کوڑا برابر بھی آگے جاؤں گا تو اللہ کا نور میرے پروں کو خاک کر کے رکھ دے گا اللہ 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 تو یہ حضور کی بشریت تھی جو آگے جا رہی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ آپ کی بشریت کا معجزہ بھی ظاہر سبحان اللہ واجب عزیز دوستو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس معجزے کو دیکھو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سو رہے ہیں بے شک بے شک موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے ملنا چاہا تو اللہ نے فرمایا کہ گھر میں ہی ملاقات ہوگی گھر سے نکلو سفر کرو پہاڑ پہ آؤ یہاں چلا کاٹو اللہ اللہ 40 دن روزہ رکھو واہ اس کے بعد ملاقات ہوگی ملاقات ہوئی لیکن دیدار بھی ہوا صرف کلام ہی حاصل ہوا اللہ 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 مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات سرکار اپنے بستر پہ سو رہے ہیں اور مولا فرشتے بھیج کر سرکار کو بلا رہا سبحان اللہ سبحان اللہ واجبا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہاں میں بچوں سے سنا ہے بچوں نے باتیں کی ہیں میں ان کی اصلاح کرنا چاہتا تھا کہ یہ جو ہے نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کو جبریل امین نے بوسا دیا میں نے یہ کہیں نہیں پڑھا ہے کم از کم میں نے نہیں پڑھا مولانا صابر صاحب نے کہیں پڑھا ہو اس پر کوئی حدیث میں نے نہیں دیکھی اللہ اللہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من کذب علی متعمدن فلیتبوأ مقعدہ من النار اللہ اللہ میں نے یہ پہلے بات کہی تھی میں نے کئی علماء سے پوچھا ہے جی عرفان شاہ صاحب ماشاءاللہ بڑے جید عالم دین ہیں ان سے بھی اور بھی علماء سے کہ اس موضوع پر آپ کے پاس کوئی حدیث ہے کسی حدیث میں ایسا ہے کہ جبریل امین نے آ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کو بوسا دیا تھا تو کہنے لگے کہ دیکھنا پڑے اللہ اللہ ٹھیک ہے اگر کسی کو ملے تو ضرور مجھے بتائے ماشاءاللہ یعنی ایک بات کی اصلاح ہونی چاہیے بے شک بے شک جو چیز کہیں نہیں لکھی ہوئی ہے تو صرف کسی کے لکھ دینے سے وہ بات نہیں بنتی ہے جب تک کہ حدیث میں اس کا ثبوت نہ مل جائے موجود نہ ہو بہت اچھے یہ بات یاد رکھیں بہت اچھے ماشاءاللہ بہرحال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جگایا گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو زمزم کے کنویں پر لایا گیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ شق کیا گیا دل نکالا گیا اللہ اللہ دل کو چیرا گیا اللہ اکبر پھر دل کو دھویا گیا سبحان اللہ سبحان اللہ اور دل میں کوئی کالی چیز تھی اس کو نقطہ تھا نکال کے پھینکا گیا اللہ اللہ اور پھر اس دل کو ایمان اور حکمت سے بھرا گیا سبحان اللہ سبحان اللہ پھر دل کو بند کیا گیا اور سرکار کے سینے میں رکھا گیا پھر سینہ ملایا گیا سبحان اللہ میرے آقا فرماتے ہیں میں کچھ سارا یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا سبحان اللہ واجبا جی اللہ دکھا رہا ہے کہ نبی کی شان کے آگے ساری سائنس سر نگو ہو گئی بے شک کوئی دنیا کا سائنسدان آج کی میڈیکل سائنس جتنی کہ اتنی فاسٹ ہو گئی ہے بے شک کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ کسی کا سینہ چیرا جائے دل نکالا جائے پھر دل چیرا جائے اور پھر سارا کچھ ہو اور مریض کہے کہ میں اپنی آنکھوں سے مگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں دیکھ رہا تھا سبحان اللہ اس سے یہ بھی ایک سبق حاصل ہوتا ہے کہ میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کے لیے دل کی حرکت کے محتاج نہیں ہے سبحان اللہ حرکت قلب کے محتاج نہیں ہے بے شک وہ کچھ اور طرح ہم زندہ ہیں تو ہماری کچھ اور حقیقت ہے وہ زندہ ہیں تو ان کی اور کچھ اور حقیقت ہے ہمارا دل حرکت کرنا بند کر دے ہم مر جاتے ہیں بے شک میرے آقا کا دل چیرا جا رہا ہے اور اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے سبحان اللہ سبحان اللہ سیا سمت ہے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ